نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نعت کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے میں برادرم صفیر الدین ادریسی سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور ایک نعت پیش کریں۔ محترم صفیر الدین ادریسی۔ مدہ ہے نبی ہے لوح قلم سبحان اللہ سبحان اللہ، مدہ ہے نبی ہے لوح قلم سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے ان کی ثنا قرآن رقم سبحان اللہ سبحان اللہ، کونین میں ان سا کوئی نہیں، کونین میں ان سا کوئی نہیں، افضل ہے خدا کے بعد نبی، افضل ہے خدا کے بعد نبی، محبوب خدا کا جاہ حشم سبحان اللہ سبحان اللہ، محبوب خدا کا جاہ حشم سبحان اللہ سبحان اللہ، اعجاز اشاروں کا دیکھو، اعجاز اشاروں کا دیکھو، مہتاب حسین دو ٹکڑا ہوا، مہتاب حسین دو ٹکڑا ہوا، گھبرا کے گرے کعبہ کے صنم سبحان اللہ سبحان اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ رے ان کی حسن ادا، اللہ رے ان کی حسن ادا، بھر پیٹ غذا، بھوکوں کو دیے بھر پیٹ غذا، پتھر سے دبائے اپنا شکم سبحان اللہ سبحان اللہ، پتھر سے دبائے اپنا شکم سبحان اللہ سبحان اللہ، قربا ہے اطاعت پر ان کی، قربا ہے پر ان کی، ہر آن بصیرت حیرت کی، ہر آن بصیرت حیرت
کی وہ خیر رسل ہم خیر امم سبحان اللہ سبحان اللہ وہ خیر رسل ہم خیر امم سبحان اللہ سبحان اللہ